बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं अब्दुल वक़ार। जैसा कि आप जानते हैं, हम बात कर रहे हैं तहसील बहिश्ती ज़बर की। इसमें हमारा 7वां चैप्टर किताब तहारा चल रहा है। इसमें हमारे 8वां सेक्शन हैज़ व निफास का बयान चल रहा है। आज 31वां सेशन है। इस सेशन में हम इंशाल्लाह बात करेंगे हैज़ व निफास की हालत में तिलावत व ज़िक्र वगैरह के अहकाम, और इससे पहले हैज़ व निफास के मुश्तरक अहकाम। आइए शुरू करते हैं। हैज़ व निफास के मुश्तरक अहकाम। मसला नंबर 26। हैज़ व निफास के ज़माना में नमाज पढ़ना और रोज़ा रखना दुरुस्त नहीं। इतना फ़र्क है कि नमाज तो बिल्कुल मुआफ़ हो जाती है, पाक होने के बाद भी उसकी क़ज़ा वाजिब नहीं होती, लेकिन रोज़ा मुआफ़ नहीं होता, पाक होने के बाद क़ज़ा रखना वाजिब है। मसला नंबर 27। फ़र्ज़ नमाज पढ़ते हुए हैज़ या निफास शुरू हो गया तो वो भी मुआफ़ हो गई, पाक होने के बाद उसकी क़ज़ा न पढ़े। अगर नफिल या सुन्नत नमाज में हैज़ या निफास शुरू हुआ तो उसकी क़ज़ा पढ़ना होगी। मसला नंबर 28। अगर नमाज के आखिरी वक्त में हैज़ या निफास शुरू हुआ और अभी तक नमाज नहीं पढ़ी थी तो भी मुआफ़ हो गई। मसला नंबर 29। अगर दिन का कुछ हिस्सा गुजरने के बाद हैज़ या निफास शुरू हुआ तो वह रोज़ा टूट गया। जब पाक हो तो उसकी क़ज़ा रखे, अगर नफली रोज़ा हो तो उसकी क़ज़ा भी करनी होगी। अब यहाँ पर ये बात कहा गया है कि हैज़ व निफास में नमाज बिल्कुल माफ़ हो जाती है, उसकी क़ज़ा भी नहीं करनी, लेकिन रोज़ा बिल्कुल माफ़ नहीं होता, रोज़ा टूट जाता है, रोज़ा नहीं रखना होता हैज़ व निफास में, लेकिन बाद में इसकी क़ज़ा करनी होगी। अगर नमाज के दौरान अगर हैज़ व निफास हो गया तो नमाज माफ़ हो गया, लेकिन नफिल अगर नमाज पढ़ रही हो, नफिल या सुन्नत, तो उसकी क़ज़ा बाद में करनी होगी। और अगर जब रोज़ा रखा, चाहे नफिल रोज़ा हो या रमज़ान का रोज़ा हो, और दिन में हैज़ आ गया, निफास आ गया, तो वो रोज़ा टूट गया। रोज़ा टूट गया और बाद में उसकी क़ज़ा करनी पड़ेगी, चाहे वो फ़र्ज़ रोज़ा हो या नफिल रोज़ा। मसला नंबर 30। हैज़ व निफास के ज़माना में ना तो जिमा करें और ना ही औरत के नाफ से लेकर घुटने तक का जिस्म शौहर के किसी आज़ू से मस हो, और ना ही शौहर इतने जिस्म पर नज़र डाले। उसके सिवा और सब बातें दुरुस्त हैं, यानी साथ खाना पीना, लेटना, बाकी जिस्म को छूना और उसका बोसा लेना वगैरह सब दुरुस्त है। हैज़ व निफास के ज़माने में ये कहा गया है कि औरत के नाफ से लेकर घुटने तक इतना जो हिस्सा है उस पर पाबंदी है। इसको देखना, छूना सही नहीं, इसको नहीं छूना, इसको नहीं देखना। बाकी जिस्म का जो हिस्सा है उसको छू सकता है, बोसा ले सकता है, और साथ में खाना पीना, उठना बैठना सब दुरुस्त है। मसला नंबर 31। किसी की आदत 5 दिन या 9 दिन की थी, इतने ही दिन खून आया, फिर बंद हो गया, तो जब तक नहा न ले तब तक सोहबत करना दुरुस्त नहीं। अगर गुस्ल न करे तो जब एक नमाज का वक्त गुजर जाए, यानी एक नमाज क़ज़ा उसके ज़िम्मे वाजिब हो जाए, तब सोहबत दुरुस्त है, इससे पहले दुरुस्त नहीं। यही हुक्म निफास का है कि जब आदत पर निफास का खून ख़त्म हो जाए तो औरत के नहाने या एक नमाज का वक्त गुजर जाने के बाद सोहबत दुरुस्त है, उससे पहले दुरुस्त नहीं। अलबत्ता हैज़ व निफास बंद हो जाने के बाद गुस्ल करने में इतनी ताख़ीर करना कि नमाज क़ज़ा हो जाए, जायज़ नहीं, सख्त गुनाह का काम है। मसला नंबर 32। अगर आदत 5 दिन की थी और खून 4 दिन के बाद बंद हो गया तो नहाने के बाद नमाज पढ़ना वाजिब है। मसला नंबर 32। अगर आदत 5 दिन की थी और खून 4 दिन के बाद ही बंद हो गया तो नहा के नमाज पढ़ना वाजिब है, लेकिन जब तक 5 दिन पूरे ना हो जाएं तब तक सोहबत करना दुरुस्त नहीं, इसलिए कि शायद फिर खून आ जाए। इसी तरह जब निफास का खून साबिक़ा आदत से पहले ख़त्म हो जाए तो भी यही हुक्म है। मसला नंबर 33। अगर पूरे 10 दिन 10 रातें हैज़ आया तो जब से खून बंद हुआ उसी वक्त से सोहबत करना दुरुस्त है, चाहे नहा चुकी हो या अभी ना नहाई हो।
جب نفاس کا خون بھی پورے 40 دن پر ختم ہوا تو اس وقت صحبت کرنا درست ہے، لیکن حیض و نفاس دونوں صورتوں میں عورت اگر پہلے نہا لے تو یہ بہتر ہے۔ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر کسی کا حیض و نفاس پورا مکمل میکسیمم ڈیز پورا کر لے، یعنی کہ حیض اگر 10 دن پورا کر لے اور نفاس 40 دن، تو پھر پورا کرنے کے بعد اس کو نہانا ضروری نہیں، اس کے بعد بھی صحبت کر سکتا ہے، جائز ہے، لیکن نہا لینا بہتر ہے۔ اور دوسرے کیس میں یعنی کہ اگر پورا مکمل میکسیمم ڈیز پورا کمپلیٹ نہ کرے، اسے پہلے ہی بلیڈنگ رک جائے، یعنی کہ حیض 10 دن سے پہلے آئے اور رک جائے، اور نفاس 40 دن سے پہلے ہی رک جائے، پاک ہو جائے نفاس سے، تو اس کے بعد نہانے کے بعد صحبت کر لے۔ اگر نہیں نہائی اور ایک نماز کا وقت گزر گیا، قضا ہو گیا، اس پہ لازم آ گیا، تو اس کے بعد صحبت کر سکتی ہے۔ اور اس میں یہ بھی بات ہے کہ اگر کسی کی عادت 7 دن کی ہے حیض کی، اور 6 دن میں بلیڈنگ رک گیا، تو پھر نہا کر نماز تو پڑھے لیکن صحبت نہ کرے، کیونکہ اس کا امکان ہے کہ ابھی بلڈ آ سکتا ہے، اس لیے صحبت نہ کرے۔ اور یہی حکم نفاس کے ساتھ بھی ہے۔ حیض و نفاس کی حالت میں تلاوت اور ذکر وغیرہ کے احکام۔ مسئلہ نمبر 34، جو عورت حیض یا نفاس سے ہو اور جس پر کسی اور وجہ سے نہانا واجب ہو، اس کے لیے مسجد میں جانا، کعبہ کا طواف کرنا، قرآن مجید پڑھنا اور قرآن مجید کو چھونا درست نہیں۔ البتہ اگر قرآن مجید جزدان یا رومال میں لپٹا ہوا یا اس پر کپڑے وغیرہ کی چولی چڑھی ہوئی ہو اور جلد کے ساتھ سلی ہوئی نہ ہو بلکہ الگ ہو کہ اتارنے سے اتر سکے، تو اس حال میں قرآن مجید کا چھونا اور اٹھانا درست ہے۔ اس مسئلے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی عورت کو حیض آ رہا ہو یا نفاس ہو یا پھر کسی وجہ سے اس پہ غسل واجب ہو، تو اس کے لیے مسجد میں جانا یا کعبہ کا طواف کرنا، قرآن مجید کا چھونا یا پڑھنا، یہ سب جائز نہیں ہے۔ ہاں، قرآن مجید کو چھو سکتی ہے ایک کنڈیشن پہ، کسی کپڑے کے ذریعے سے، لیکن وہ کپڑا آ، وہ ہو جو قرآن مجید سے الگ ہو، یعنی قرآن مجید کا حصہ نہ ہو، وہ کپڑا قرآن مجید کا حصہ نہ ہو، جیسے جلدان ہو گیا یا پھر کوئی رومال ہو گیا۔ ہاں، وہ کپڑا بھی نہ ہو جو خود پہنی ہوئی ہو، اس کپڑے سے بھی نہیں، خود سے بھی الگ ہو، خود کے پوشاک سے الگ ہو اور قرآن مجید سے الگ ہو، اس سے چھوا جا سکتا ہے۔ جیسے رومال سے ہم نے اٹھا لیا، یا دوپٹہ جو ہم نے نہیں پہنا ہوا وہ، اس سے اٹھا لیا، اس طریقے سے چھوا جا سکتا ہے۔ مسئلہ نمبر 35، کرتا کے دامن اور دوپٹہ کے آنچل سے بھی قرآن مجید کو پکڑنا اور اٹھانا درست نہیں، البتہ اگر بدن سے الگ کوئی کپڑا ہو جیسے رومال، تولیہ وغیرہ، تو اس سے پکڑ کر اٹھانا جائز ہے۔ مسئلہ نمبر 36، اگر پوری آیت نہ پڑھے بلکہ آیت کا ذرا سا لفظ یا آدھی آیت پڑھے تو درست ہے، لیکن آیت اتنی بڑی نہ ہو کہ اس کی آدھی کسی چھوٹی سی آیت کے برابر ہو جائے۔ مسئلہ نمبر 37، الحمد کی پوری صورت یا معوذتین دعا کی نیت سے پڑھنا۔ دعا یا ثنا کے طور پر آیت الکرسی پڑھنا درست ہے، البتہ تلاوت کے طور پر پڑھنا صحیح نہیں۔ اسی طرح جو دعائیں قرآن مجید میں آئی ہیں، جیسے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اور ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، آخر تک وغیرہ، ان کو بھی دعا کے طور پر پڑھنا صحیح ہے، تلاوت کے طور پر صحیح نہیں۔ یعنی کہ قرآن کے جو دعائیہ الفاظ ہیں، اس کو پڑھا جا سکتا ہے دعا کے طور پر، لیکن تلاوت کے طور پر پڑھنا صحیح نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ مسئلہ نمبر 38، دعائے قنوت کا پڑھنا بھی درست ہے۔ مسئلہ نمبر 39، اگر کوئی عورت لڑکیوں کو قرآن شریف پڑھاتی ہو تو ایسی حالت میں ہجے کروانا درست ہے، اور رواں پڑھاتے وقت پوری آیت نہ پڑھے بلکہ ایک ایک دو دو لفظ کے بعد سانس توڑ دے اور تھوڑا تھوڑا کر کے آیت رواں کہلائے۔
مسئلہ نمبر 40، لڑکی حفظ کر رہی ہو اور اس دوران اس کو حیض آنا شروع ہو جائے تو حیض کے دنوں میں قرآن پاک نہ پڑھے۔ پڑھا ہوا یاد رکھنے کے لیے دو طریقے ہو سکتے ہیں۔ پہلا، کپڑے وغیرہ سے قرآن پاک کھول کر بیٹھے اور قلم وغیرہ کسی چیز سے ورق پلٹائے اور قرآن پاک میں دیکھ کر دل میں پڑھے، زبان نہ ہلائے۔ دوسرا، کوئی تلاوت کر رہا ہو، اس کے پاس بیٹھ جائے اور سنتی رہے، سننے سے بھی یاد ہو جاتا ہے۔ مسئلہ نمبر 41، کلمہ اور درود شریف پڑھنا اور اللہ تعالیٰ کا نام لینا، استغفار یا کوئی اور وظیفہ پڑھنا جیسے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم منع نہیں، یہ سب درست ہے۔ مسئلہ نمبر 42، حیض کے زمانہ میں مستحب ہے کہ نماز کے وقت وضو کر کے کسی پاک جگہ تھوڑی دیر بیٹھ کر اللہ اللہ کیا کرے تاکہ نماز کی عادت چھوٹ نہ جائے اور پاک ہونے کے بعد نماز سے جی نہ گھبرائے۔ اس مسئلے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حیض کے زمانے میں عورت کے لیے مستحب یہ ہے کہ نماز کے وقت وہ وضو کرے اور پاک جگہ پر بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتی رہا کرے تاکہ اس سے نماز کی عادت چھوٹ نہ جائے اور جب پاک ہو جائے تو نماز سے جی نہ گھبرائے اس کا۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارے سیشن سے کوئی دقت ہے تو پھر بہتر ہے کہ اس سیشن کو آپ گو تھرو کریں 2-3 بار، انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا۔ اور پھر بھی کوئی دقت رہتا ہے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلے سیشن میں ناظرین۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الحمد للہ رب العالمین۔